बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोस्ट इंटरेस्टेड वीडियोस के नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से और खुश होंगे। नाजरीन, आज फिर मैं आपके सामने एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ हाजिर हूँ। नाजरीन, चलते हैं आज की नई और इंटरेस्टिंग वीडियो की तरफ। नाजरीन, क्या आपको मालूम है कि खलीज बंगाल में यानी दुनिया की गुंजान तरीन आबादियों के ऐन दरमियान में एक इलाका ऐसा है जहाँ तहजीब आज तक नहीं पहुँची और जहाँ जदीद दुनिया का शायबा तक नहीं है। जी हाँ नाज़रीन, आपको हैरत का झटका तो लगा होगा, लेकिन ये हकीकत है। नाज़रीन, आपने ज़रूर जज़ायर अंडमान का नाम सुना होगा। वहाँ काला पानी जैसी बदनाम ज़माना झील थी जिसे बरतानिया सियासी कैदियों को जलावतन करने के लिए इस्तेमाल करता था, और ये वो महलका जजीरे खलीज बंगाल में है जो बरतानिया से आज़ादी के बाद विरासत में भारत को मिले थे। इन जज़ायर में से एक जजीरा शमाली सेंटिनील भी है। नाज़रीन, यहाँ के रहने वाले लोगों को सेंटिनीली कहा जाता है और ये इस इलाके के दीगर 6 कबाइल में से एक है, जिनमें अंडमानी, जरावा, ओंगे, शोम्पन और निकोबारी शामिल हैं। इनमें से सिर्फ सेंटिनीली ही ऐसे हैं जो बाकी दुनिया से बिल्कुल नहीं मिलना चाहते, बल्कि जिसने भी ऐसी कोशिश की है अक्सर बेशतर से इनकी जानब से इंतहाई जारखाना रद्द अमल देखना पड़ा, बल्कि कुछ लोग तो इनके हाथों मारे भी गए हैं। जजीरे के लोग आज इस जदीद दौर में भी गोया पत्थर के ज़माने में रहते हैं। इनका तर्ज़ ज़िंदगी आज भी वैसा ही है जैसा इंसान का आज से हज़ारों साल पहले होगा। माहिरीन बशरियात खतरा लायक है कि इनसे रब्ता करने या मेल जोल बढ़ाने के नतीजे में इन्हें आम इंसानों की वो बीमारियां लग सकती हैं जिनके खिलाफ इनके जिस्म में मुदाफ़त नहीं पाई जाती। इसलिए इस जजीरे में दाखिल होने पर अब पाबंदी आयद है और इसके इर्द गिर्द 5 बहरी मील के इलाके में कोई दाखिल नहीं हो सकता। कहने को तो ये जजीरा भारत में है, लेकिन हकीकत ये है कि इस पर कोई कानून लागू नहीं होता, और अगर कोई शख्स जजीरे में दाखिल होने की कोशिश करे और कोशिश करते हुए मारा जाए तो भी हुकूमत इस कबीले के अफराद पर कोई मुकदमा नहीं चलाएगी। ये जजीरा तकरीबन 60 मरबा किलोमीटर पर फैला हुआ है और यहाँ की आबादी के बारे में जो अंदाजे लगाए गए हैं वो 100 से 150 के दरमियान है। यहाँ के वासियों का गुजर बसर शिकार पर होता है। ये तीर कमान का इस्तेमाल करके मुख्तलिफ जंगली हयात का शिकार करते हैं और समुद्र से मछलियाँ और कीड़े भी पकड़ते हैं। ये ज़राअत से भी वाक़िफ़ नहीं, क्योंकि जजीरे पर कोई ज़रूरी इलाका नहीं देखा गया। अलबत्ता दहातों की अहमियत को समझते हैं और दहातों को इस्तेमाल करके हथियार बनाते हैं। तारीख में इस जजीरे का जिक्र पहली बार 1771 में मिलता है, जब ईस्ट इंडिया कंपनी का एक जहाज़ इसके करीब से रात के बाद गुजरा था। सन 1867 में एक हिंदुस्तानी जहाज़ नैनवा इस जजीरे के करीब फंस गया। मुसाफिर और अमला भी हिफाजत सैल तक पहुंच गया और वहाँ तीसरे रोज़ मकामी कबायली अफराद ने इन पर तीरों से हमला कर दिया। कप्तान ने कश्ती के जरिए यहाँ से भागने में कामयाब हो गया और कई रोज़ बाद इसे दूसरी बहरी जहाज़ ने समुद्र से निकाला। बाकी तमाम मुसाफिरों की जजीरे पर मौजूदगी की इतला मिलने पर बरतानवी बहरिया ने यहाँ का रुख किया और देखा कि मुसाफिरों ने डंडों और पत्थरों से मुकाबला करके कबाइलों को भगा दिया था और फिर वो दोबारा इनकी तरफ नहीं आए। इस जजीरे पर जाने की पहली बाकायदा कोशिश सन 1880 में बरतानवी बहरी या के एक अफसर मोरस वडाल पोर्टमैन ने की थी। उन्होंने चंद मसलह एहलकारों के साथ इस जजीरे पर कदम रखा और इन्हें आता देखकर कबाइली गिरोह से भाग गए थे। कई रोज़ की तलाश के बाद इन्हें चंद गांव मिले। इन्होंने मजबूरी तौर पर 6 कबाइली अफराद को पकड़ा, जिसमें एक बुजुर्ग जोड़ा 4 बच्चे शामिल थे। इन्हें जज़ायर की मरकज़ी शहर पोर्ट
ولیریا لایا گیا، جہاں دونوں بزرگ تو بیمار ہونے کے بعد چل بسے، بچے مرے تو نہیں لیکن وہ بیمار ضرور پڑ گئے تھے، جس پر انہیں جلد بازی میں واپس جزیرے پر لایا گیا اور بہت سے تحفے تحائف کے ساتھ چھوڑ دیا گیا۔ ماہرین سمجھتے ہیں کہ ان بچوں کی واپسی کے بعد جو امراض مقامی قبائلوں کو لاحق ہوئے ہوں گے، غالباً انہی کی وجہ سے جزیرے کی باسی بیرونی دنیا سے رابطہ نہیں رکھنا چاہتے۔ سنہ 1896 میں ایک قیدی انڈمان کے جزیرے سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا اور ایک کشتی بنا کر اس جزیرے کے ساحل تک پہنچ گیا۔ تلاش کے دوران اس کی لاش اس جزیرے کے ساحل سے ملی تھی۔ اس کے جسم میں کئی تیر گھسے ہوئے تھے اور گلا کٹا ہوا تھا۔ بعد میں ان سے کئی بار رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ 1974 میں کئی ماہرین نے نیشنل جیوگرافک سوسائٹی کے لیے ایک دستاویزی فلم میں ان سرچ آف مین بنانے کے لیے اس جزیرے کا رخ کیا۔ اس دوران 3 دن تک قبائلی افراد سے رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی، یہاں تک کہ ان کی کشتی خراب ہو گئی اور اس حادثے کے کچھ دیر بعد مقامی افراد جنگل سے نکل آئے اور تینوں سے ان پر حملہ کر دیا۔ ایک تیر ڈائریکٹر کی ٹانگ میں لگا، بہرحال وہ وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس دورے میں سینٹینیل قبائلیوں کی اولین تصویر ضرور کھینچی گئی۔ رگھوبیر سنگھ کی کھینچی گئی تصویر جولائی 1945 میں نیشنل جیوگرافک میگزین میں شائع ہوئی۔ سنہ 2004 کے آخر میں بحر ہند میں آنے والے سونامی نے سینٹینیل جزیرے پر بھی تباہی مچائی۔ بھارت کی فوج نے ہیلی کاپٹر کے ذریعے پورے جزیرے کا جائزہ لیا۔ کہیں قبیلے کو مدد کی ضرورت تو نہیں، لیکن ان کا رویہ بہت جہانہ نظر آیا۔ اسی مہم کے دوران 32 افراد گنے گئے جو 3 مقامات پر پھیلے ہوئے تھے اور لاش کوئی نہیں تھی۔ ان کی ہیلی کاپٹر پہ تیر اندازی کے بعد اس مہم کو ختم کر دیا گیا تھا، کیونکہ یہ یقین ہو گیا تھا قبائلی بڑی حد تک سونامی کی تباہ کاریوں سے بچ گئے ہیں۔ اس واقعے نے اس جزیرے اور یہاں کے مقامی باشندوں کو دنیا بھر میں شہریت دی۔ وہ نومبر 2018 میں پیش آیا جب ایک 26 سالہ امریکی جون ایلن چاؤ مسیحی مذہب کی تبلیغ کے لیے جزیرے پہ پہنچا تھا۔ اس کی خواہش تھی کہ وہ ان قبائلی افراد کے ساتھ رہے اور انہیں تہذیب و مذہب سے روشناس کروائے، کیونکہ جزیرے پر کسی کو جانے کی اجازت نہیں، اس لیے وہ مقامی ماہی گیروں کو پیسے دے کر غیر قانونی طور پر جزیرے پر پہنچا۔ چاؤ کے خطوط کے مطابق وہ جانتا تھا کہ اسے موت کا سامنا بھی کر پڑ سکتا ہے اور اس کا دورہ غیر قانونی ہے، لیکن اس کا کہنا تھا کہ یہ جزیرہ شیطان کا آخری گڑھ ہے، یہاں کسی نے بھی خدا کا نام تک نہیں سنا۔ ان لوگوں کو یہ پیغام پہچانا ضروری ہے، اگر وہ مجھے قتل بھی کر دیں تو مجھ سے ناراض مت ہوں، میری لاش نکالنے کی بھی ضرورت نہیں۔ 15 نومبر 2018 کو چاؤ نے جزیرے پر اترنے کی پہلی کوشش کی۔ اس کی کشتی جیسے ہی جزیرے کے قریب پہنچی، اس مقامی افراد کی سخت رد عمل کا سامنا کرنا پڑا، جس پر وہ واپس چلے گئے۔ چاؤ کے خطوط کے مطابق دوسری بار جب وہاں پہنچے تو مقامی افراد نے حیرت اور خوشی اور غصے کا ملا جلا رجحان دکھایا۔ اس موقع پر ان کے لیے مذہبی گانے بھی گائے گئے۔ چاؤ کے مطابق یہ لوگ اونچی آواز میں اور اشاروں کے ساتھ بھی بات کرتے۔ آخری خط میں چاؤ نے بتایا کہ میں نے انہیں مچھلیاں تحفے میں دیں تو ایک لڑکے نے مجھے تیر مارا جو میری بائبل میں گھس گیا، جو میں نے سینے پر رکھی ہوئی تھی۔ اس کے بعد وہ واپس آ گئے۔ ایک روز چھوڑ کر 17 نومبر کو چاؤ نے ماہی گیروں سے کہا وہ اس جزیرے پر چھوڑ دیں۔ انہوں نے بعد میں دیکھا کہ مقامی افراد اس کی لاش لے جا رہے ہیں اور اگلے روز اس کی لاش سال پر پڑی دیکھی گئی۔ پولیس نے چاؤ کی مدد کرنے پر 7 افراد کو گرفتار کیا کہ وہ جزیرے پر کیوں لے گئے، جبکہ نامعلوم افراد کے خلاف قتل کا مقدمہ بھی درج کیا گیا، لیکن ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی۔ خود امریکی حکومت نے کہا کہ وہ بھارتی حکومت پر دباؤ نہیں ڈالے گی کہ وہ قبائلی افراد کے خلاف اقدامات کرے۔ چاؤ کی لاش واپس لینے کی کوشش بھی روک دی گئی۔ بلا شبہ یہاں جدید دنیا کے کچھ نہ کچھ آثار تو اس قبیلے کو نظر آتے ہی ہوں گے۔ آسمان پر ہوائی جہاز اور سمندر میں بحری جہاز یہاں سے گزرتے ہیں۔ اتنی مہمات جو ان کے جزیرے کی طرف کی گئیں، ان سے بھی انہیں اندازہ ہو گیا ہوگا کہ باہر بھی ایک دنیا ہے جو ان سے مختلف ہے، لیکن بیرونی دنیا کے خلاف اتنی مذابت غالباً تاریخ میں کسی نے نہیں کی۔ اسی بات پہ ساری دنیا کو حیرت ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ تو کیسی لگی آپ کو ویڈیو؟ امید کرتا ہوں پسند آئی ہوگی۔ ناظرین، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں میری ویڈیو کو لائک لازمی کریں۔
میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن لازمی دبائیں تاکہ میری آنے والی ویڈیو فوراً سے پہلے آپ کو مل سکے. اپنے رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کریں تاکہ مجھے آپ کی رائے کا معلوم ہو سکے. میرے دوستوں میری ویڈیو تو ناظرین ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.